قام سجد ذكر خدا ذكر أهل بيت الله في دجاجامو إمام الزمان كرم كده بس ذكر مقرر شيء كرم سوي نعيم سوي جين يا سنتين جين ذكر إمام ذكر زينو وده ذكر يجمع أرضي وقيمات مجابا يا نمشور بنا ده بقية الله في مجلس بنيوت ني مين بزر بنا جمع أثر شاملو فيه مير بدرس مات بنا يا نوي بهويرك يا نوي اخلاقك امام اسمك لكن خدو شنشن لكن خدو شنشن لذا خلاص فردي غيب عجب في اللب غرم جاي ده امام در خن خن درم تيار مشاو يا نوي درم تيار مشاو ندي ام يا جمع اللجي مه يا نوي بشر انسان كي امام فرد تلقفون تيار برخشين منو ده امام ويوم اتوي فرد ده امام بلا جگا فرحم برگوش اینما و ده جگا فرحم مشانا یا نوی امام بو یا نوی مگلم ناستو ریو یا نوی بیگ سوم امیس یا نوی بری ریو یا سیلی ریزن بودیا سو یا نوی لس کن یا نو تعظیم مت سو ترتیب مت سو اخلاق و یا نوی دروس مت سو یا نوی امام کنگا مو گرد سو پیش موسیم دلوی واقعاً يا نهار إمامي مينكو إمامي مينكو إمامي مينكو شور بنا ده سب معرفة إنسان لو مرغوش إنما إنسان مين شما مرغوش إنما حضرت إبراهيم اللي أقوى حاني أنو نور شنو تفين ده وقت بيك تيكس خدائي من دخل زر شور بنا إبراهيم المولي أجر مي خالق في مين شكت شور كنشيك مالا مينكو دي تاو بيانو شوري يا رئيس بچيك زر نماز دینوری فیت بودنه یا تو را فیت خدا این زگر با یک بای فریس تمام کوری ما جازا تنو قربان یا نما دی زگر کنی اهمیت چار بوشین یا نما دی مجلس کنی اهمیت شیر پر بوشین گیتو بلا می چانا می نبرنا چی یومنا چی چانا آتا آپنا امامی یک بینو چو کتو نمائیو حیدمت اگر رسمی طریقی قیانما مجلسی ہونا واللہ خدا حاضر و ناظر شخص درد اگر رسمی اعتباری کر کتو فاسکتو تو اننا چون ہیچ ذرہ برابر قیمت ہونا یہ قیمت نبی تی مجلس پی اکشی سکتو ہونا یا نوائی خالق ذات کو کتو شخصی ہونا امامی تعلیمات کو لیکن تعلیم لینے رنگ زندگی انو امام یومات پہ فرے پہ پہلے فوق کو تیار بایت پی انسان چکت ہمیں یہ مجلس کو معرفت مجلس ہیں یہ معرفت مجلس ہوں انسان اس ہدایت میں نے یومات پہ زندگی ہو بہترین بس بایت پہ زندگی رنگ زندگی ہوں عمل بایت پہ رنگ زندگی ہوں یونی حسابی کر رہا ہوں امام نے یومر شاید پہ خدا نا قرب شاید بھی پھر اس کی مجلس کو نہیں عرضی شو لذا غیبت کبرائیم امامی رکھن کلی چی فرائی شو امامی رکھن کلی اولین فریضات آئین اولین دیتی کلوئین کہ امامی رکھن کس ہر لس معرفت میں مبارک شو معرفت میں پیت بھی عبادت بھی معرفت میں پیت بھی مجلس بھی دینے اچھا مارجی بھی لذا امام غیبت کبرائیم یوت پیت بھی وقتیانو یا نمائی اولین وظیفہ معرفتی یا نمائی پہلا ڈیوٹی کو معرفتی انسان لا معرفت سن سے کی مجلس بھی اچھی ہے اس دن سو مواز دی مجلس بھی اچھی کھولے چھچے انسان در بیت بھی دی پوائنٹ کو انسان اس مجی مجلس پی اصول سے نمی لم کو جیو جن سب در بیت پی دی انسانی مقصد پر حدب کو دیو مرگو شاید لذا مولا امیر المومنین اس قسم مرے اول دین معرفتو دین شروعات کو انسان اللہ قرآن اس خدا از ماس جلدی کا پھیاب کر لیتا ہوں پھیاب واجب باز اس کا دی پھیاب پر کبھی انسان کو دی نمازی انسان کو پیشینی پھیاب کو باز یا پاشان ہم انقلاب کیا ہوں یہ انسان سو اگر یری فیق کو بس فیق کو بس ہے یرم گناہ اسی کیا ہوں دوری کا دمائی ہوں
انتظار